بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ <coughs> یہ آیت نمبر ہے چھتیس من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلما وضعتها پس جب اس نے جنا قالت کہا ربی امر رب انی وضعتها انسا میں نے تو ایک بیٹی پیدا کی ہے واللہ اعلم بما بمہ اور اللہ زیادہ جانتا ہے جو اس نے پیدا کیا والے سا ذکر وقل اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہو سکتا وہ اِن مَرْيَمْ میں نے اس کا نام جو ہے وہ مریم رکھا ہے و این ریزا میں اس کو اے اللہ تیری پناہ میں دیتی ہوں وزر رہ اور اس کی اولاد کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں میں نے شیطان الرضیم شیطان مردود سے تو بات ہماری چل رہی تھی دین کی خاطر اپنی اولاد کو وقف کرنا پچھلی حد کے اندر ہم نے یہ سبق پڑھا ہے تو یہ امبیا سے بھی ثابت ہے جس طرح ہم نے کل پڑھا کہ ابراہیم علیہ السلام انہوں نے اپنے بیٹے کو اور اپنی بیوی کو دین کے لیے وہ مکہ کی وادی کے اندر چھوڑائے تھے تو یہاں یہ مریم کی والدہ عمران کی بیوی یہ بھی اپنے بچے کو دین کے لیے وقف کر رہی ہے اللہ کے گھر کے لیے وقف کر رہی ہے صحابہ کرام بھی اپنے آپ کو وقف کرتے تھے اصحاب صفحہ جو چبوترے والے صحابہ کرام تھے وہ انہوں نے اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کیا ہوا تھا ابو حرار رضی اللہ عنہ میں شامل تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک دن وہ آپ کی خدمت میں رہتے دین سیکھتے ایک دن کاروبار کرتے تو صحابہ کرام نے اپنا اپنا وقت دین کو دیا ہوا تھا اور یہ دینا بھی چاہیے یہ بڑا اہم معاملہ ہے دیکھیے ساری دنیا یہاں پہ رہ جانی ہے جو چیز کام آنے والی ہے وہ وقت ہے جو آپ دین کے راستے میں خرچ کریں گے تمہارا حل فلمہ پس جب اس نے جنا تو وہ لڑکی پیدا ہو گئی کہنے لگے یہ تو لڑکی پیدا ہو گئی اب حضرت جو عمران کی بیوی تھی ان کا یہ کہنا کہ میں نے بیٹی پیدا کی ہے یعنی یہ ان کی جو حیرت تھی حیرت کے پیچھے یہ نہیں تھا جس طرح آج کل ہوتا ہے وہ چھا بیٹی پیدا ہو گئی ہے یعنی دکھ کا اظہار کیا جاتا ہے تو مقصد وہ دکھوں نے اس لیے نہیں لگا کہ بیٹی کیوں پیدا ہو گئی ہے بلکہ وہ یہ سمجھ بیٹھی ہیں کہ میں نے تو دعا کی تھی نظر مانی تھی کہ میں اپنے بچے کو خادم بناؤں گی مسجد کا مسجد کا یہ تو بیٹی پیدا ہو گئی ہے تو بیٹی تو یہ کام کر نہیں سکتی عمومی طور پر تو مرد حضرات یہ کام کرتے تھے تو اس لیے انہیں تعجب ہوا کہ شاید میری نظر قبول نہیں ہوئی میں نے تو پیچھے کہا تھا فتح قبل ہے اللہ میری نظر قبول فرما لے تو شاید میری نظر قبول نہیں ہوئی تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ زیادہ جانتا ہے جو اس نے پیدا کیا والی سزا کا کل انسا لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہو سکتا مطلب یہ ہے کہ جو کام اللہ نے اس بچے سے لینا تھا وہ بچی سے ہی لیا جا سکتا ہے وہ بچے سے نہیں لیا جا سکتا تو کام کیا لینا تھا اللہ تعالیٰ نے اس مریم سے کام یہ لینا تھا کہ اپنی ایک نشانی ظاہر کرنی تھی کہ مریم کے بطن سے بغیر باپ کے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کرنا تھا تو یہ ایک بہت بڑا موجزہ اللہ نے دنیا کو دکھلانا تھا تو اسی بنا پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا زکر جو اللہ نے کام لینا ہے وہ ایک لڑکی سے ہوگا نہ کہ ایک لڑکے سے تو یہ ہوتا ہے بعض اوقات انسان اللہ سے مانگتا کچھ اور ہے لیکن اللہ نے انسان کو بہتر دینا ہوتا ہے اب یہ بھی تھا نا مانگا بیٹا تھا بیٹا آ جاتا وہ مسجد اقصہ کی صفائی کرتا یہ عام بس بات تھی لیکن اللہ تعالیٰ نے بیٹی پیدا کی پھر اس میں سے بغیر باپ کے اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا پیدا کیا تو یہ ایک اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نشانی تھی بہت بڑا معجزہ تھا اللہ نے معجزہ جو ہے وہ مریم کے بطن سے دکھانا تھا تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے مریم کو پیدا فرمایا وَإِنِّي سَمَّئِتُهَا سب مریم میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے مریم کا معنی ہوتا ہے عبادت گزار خدمت گزار تو کیا سبق ملا ہم سے ایک سبق ملا کہ اولاد کا نام رکھا جائے پہلے دن رکھا رکھا جا سکتا ہے پھر یہ سبق ملا کہ ماں نام رکھ سکتی ہے ہمارے ہاں باپ رکھتا ہے عزیز و اقارب رکھتے ہیں دادا دادی نانا نانی رکھتے ہیں لیکن ماں سے بہت کم پوچھا جاتا ہے تو ماں خود اپنے بچے کا نام جو ہے وہ رکھ سکتی ہے اور پھر یہ بھی پتہ چلا کہ نام اچھا رکھنا چاہیے با مانا با مقصد نام ہو ہمارے ہاں یہ جو جملہ بولا جاتا ہے نا ایسا نام ہو جو کسی نے نہ رکھا ہو اس کے میں ایسے الٹ پٹانگ نام رکھ رہے تھے جن کے معنی اچھے نہیں ہوتے تو اچھے معنی ہیں نبی علیہ السلام نے برے معنی اس نام چینج کیے ہیں یعنی آپ یوں سمجھیں کہ نام کا جیسے شخصیت پر اثر ہوتا ہے اور تجربے میں یہ بات آئی بھی ہے کہ نام کا شخصیت پر اثر ہوتا ہے نبی علیہ السلام نے ایک کا نام آسیہ تھا آپ نے فرمایا تیرا نام جمیلہ ہے ہاں ٹھیک ہے حسن حسین کا نام رض علی نے حرب رکھا تھا جنگ آپ نے ایک بچے کا نام حسن رکھا ہے ایک کا نام حسین رکھا تو یہ نام آپ نے بدلے ہیں وہ اِن اویزو میں اس کو تیری پناہ میں دیتی ہوں اپنی اولاد کی تربیت کی فکر کرنا یہ بڑا معاملہ ہے نا اپنی اولاد کی تربیت تربیت کی فکر کرنا ہمارے ہاں تو کہتے ہیں اچھا بچہ ابھی بچہ ہے بڑا ہوگا تو سمجھ جائے گا ہم بچے کو ساری زندگی ہی نہیں ہونے دیتے وہ تیس سال کا بھی ہو جائے وہ ہماری نظر میں بچا ہی رہتا ہے کوئی بات نہیں ابھی تو بچا ہے ابھی تو بچا ہے اب دیکھیں بیٹی پیدا ہو رہی ہے اس کو اللہ کی پناہ میں دیا جا رہا ہے آپ اپنے بچوں کو اللہ کی پناہ میں کیوں نہیں دیتے پھر آگے ہے وہ ضرور رہی آتا ہے اے اللہ اس کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں اے اللہ اس کے اولاد کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں اور بخاری کے اندر غالباً حدیث موجود ہے نبی صاحب اسلام نے فرمایا جو بچہ پیدا ہوتا ہے شیطان اس کو ٹھونکا مارتا ہے سوائے اس بچے کے یعنی جو بچہ عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ اس علیہ السلام پیدا ہوئے شیطان ان کو ہاتھ نہیں لگا سکا وجہ کیا ہے یہ آیت ہے کہ ان کی نانی نے ان کی ماں کو اور آگے آنے والی نسل کو اللہ کی پناہ میں دیا تھا ٹھیک ہے تو اس میں ہمیں پتہ چلا کہ ہم نے اپنے بچوں کو اللہ کی پناہ میں دیا بچوں کو ایت الکرسی پڑھا کریں ایت الکرسی انہیں سکھائیں آخری قلب فلاں کلب الناس بچے پڑھا کریں پڑھ کر اپنے اوپر جو ہے وہ دم کیا کریں اس میں یہ بھی پتہ چلا اپنی اولاد کے لیے اچھی دعائیں کرنی چاہیے بد دعا نہ کریں لوگ کہتے ہیں میرے اولاد جو ہے وہ اچھی نہیں ہے فرمادار نہیں ہے وجہ یہ ہے کہ ہم اس کے لیے بد دعائیں کرتے رہتے ہیں اپنی اولاد کے بارے میں بد دعاؤں سے بچیں ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتے رہیں اگر ہدایت نہیں تو کم از کم آپ ان کے لیے اچھی دعا کریں آپ کی دعا کے وجہ سے ہدایت مل جائے گی ورنہ اگر بد دعائیں کرتے رہیں گے تو عین ممکن ہے بد دعا قبول ہو جائے اس لیے اپنی اولاد کے بارے میں ہمیشہ ہمیں ذائقہ دعا کرتے رہنا چاہیے باقی دعا الحمد للہ